السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ویلکم مائی چینل فیشن فار ایور۔ جی فرینڈس، آج کا ہمارا ٹاپک بیوٹیفل اسکرٹ کوٹس وومن ڈریس پہ ہے۔ بہت پیارے پیارے خوبصورت سٹائل کے زبردست کلیکشن ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں۔ عمدہ سے عمدہ ڈیزائننگ، عمدہ سے عمدہ سٹائل، بہت پیارا خوبصورت ڈیزائن۔ جی فرینڈس، آپ کو ہماری ہمیشہ کی طرح آج کی خوبصورت یونیک سٹائلش ڈریس بھی بہت اچھی لگے گی۔ جی فرینڈس، آپ کو ہماری آج کی کلیکشن اچھی لگے تو پلیز لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکون پہ کلک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے۔ جی فرینڈس، پلیز پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ ویڈیو دیکھتے ہیں، سبسکرائب کر دیں، تھینک یو دیکھنے کے لیے۔ جی فرینڈز، آپ نے ہماری ویڈیو لاسٹ تک دیکھنی ہے۔ ویڈیو لاسٹ تک دیکھ کے بہت پیارے پیارے سٹائل، زبردست کلیکشن اینڈ تک ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا، آپ کو مزہ آئے گا کہ زبردست کلیکشن دیکھنے کا مزہ آ گیا۔ بہت سرچ کر کے ہم بیوٹیفل کلیکشن لے کے آتے ہیں آپ فرینڈس کے لیے۔ یہ دیکھیں، یلو کلر میں منی اسکرٹ کے ساتھ بہت پیارا کلر، خوبصورت سٹائل۔ یورپ کنٹری کے لوگ زیادہ تر، لیڈیز جو ہیں وہ زیادہ تر یہ ڈریسز پہنتی ہیں۔ بہت پیارے پیارے ڈیزائن ہیں، بہت کلر بھی دیکھیں، بہت پیارے خوبصورت سٹائل کے۔ جی فرینڈ، جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہمارا چینل فیشن سے متعلق بہت اچھے اچھے آئیڈیاز آپ کے لیے لے کے آتے رہتے ہیں۔ آپ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں، سرچ کریں فیشن سے متعلق، جیسی بھی آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں آپ کو ہر قسم کی ویڈیو ہمارے ہی چینل سے دیکھنے کو ملے گی۔ یہ دیکھیں ایک اور خوبصورت سٹائل، منی اسکرٹ کے ساتھ کوٹ، ٹائز، شرٹ، بیوٹیفل ڈریس، وومن ڈریس زبردست سٹائل میں۔ آفس کے لیے جانے کے لیے یہ ڈریسز پہنتی ہیں لیڈیز۔ بہت پیارے ڈیزائن ہیں، کلر بھی بہت خوبصورت ہے۔ جی فرینڈز، آپ ہمیں کمنٹس باکس میں بتائیں کہ آپ کو ہماری آج کی خوبصورت یونیک سٹائلش ڈریسز کیسی لگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اچھی سی نیکسٹ ویڈیو میں زبردست کلیکشن کے ساتھ۔ ہمیں جلدی اجازت۔ اوکے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔